بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم جناب امتیاز مغل صاحب دیگر معزز سامعین السلام علیکم جیسا کہ آپ سب جانتے ہو کہ 25 ستمبر 2024 کو الیکشن ہونے جا رہے ہیں تو آج اسی کے لیے ہمیں کچھ ہدایت جو جاری کی ہیں گورنمنٹ کی طرف سے وہ امتیاز مغل صاحب نے ڈی ایل او حضرات کو اور جو یہاں بیگ ٹیم ہے اس کو تو انہوں نے ہدایت دی ہے لیکن جو ہماری رسپانسیبلٹی بنتی ہے جو ہمیں بتایا کہ آپ نے ووٹرز کو کیا بتانا ہے تو اس میں ہمیں جو ہدایت ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے ووٹرز کو بتانا ہے کہ انہوں نے اپنے ووٹ کا کیسے استعمال کرنا ہے بغیر کسی ڈر جھجھک کے بغیر خوف و خطرہ کے آپ نے اپنے ووٹ کا استعمال کرنا ہے تو اگر آپ نے کوئی پیسے دینے کی رشوت دے کر کو خریدنے کی کوشش کرتا ہے یا کوئی دباؤ ڈالتا ہے تو آپ نے بیل ٹیم سے بی ایل او حضرات سے آپ نے بتانا ہے تو وہ یہ جو الیکشن سیل ہے اس میں ہم اس کی کمپلینٹ درج کروا دیں گے جو ایسا کرتا ہے تو باقی آپ سے زیادہ کچھ باتیں کرنے کی ضرورت نہیں باقی جو ادھر پولنگ کا ہم نے دیکھا پولنگ اسٹیشن پہ جو جو انتظامات تھے وہ یہاں ہم نے سب نے مل کے زیادہ تر بی ایل او صاحب نے یہاں کیا ہے جو تو اسکول والوں نے ان کے ساتھ کوآپریٹ کیا جو سامان چاہیے تھا وہ سب یہاں موجود ہے اچھے ڈھنگ سے یہاں کام ہوا ہے تو باقی جو ہمیں ہدایت ملی ہے اس کے تحت انشاءاللہ ہم 25 تاریخ کو یہاں اچھے طریقے سے ووٹ ڈلوائیں گے اور پرامن طریقے سے یہاں انشاءاللہ ووٹنگ کروائیں گے